السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. جب بھی میں سلام کروں تو آپ آہستہ سے جواب دے دیجئے, اس کا خیال رکھیے. اب ایک بات یہ سنیے, حدیث شریف میں آتا ہے, منگل کے دن اللہ نے برائیوں کو پیدا کیا ہے. آج منگل کا دن ہے, اس لیے میں دعا پڑھا رہا ہوں, وہ پڑھ لیجئے. اللہم انی اعوذ بک من یوم السوء ومن لیلۃ السوء. اے اللہ, رات اور دن کی برائیوں سے تو میری حفاظت فرما. یہ دعا صرف منگل کے دن پڑھنے کے لیے نہیں ہے, یہ 24 گھنٹے میں, 12 مہینے میں کبھی بھی پڑھ سکتے ہیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم اسے دہراتے تھے. ہاں, راتوں میں بھی برائیاں اترتی ہیں آسمانوں سے, دنوں میں بھی اترتی ہیں آسمانوں سے, تو اس سے پناہ مانگی گئی ہے. میری کتاب ہے اللہ کی پناہ, اس میں اس کے سارے حوالے دیکھ لیے جائیں. پڑھ لیجئے, پڑھوا دیجئے, آگے بھیج دیجئے. اللہ تعالیٰ ہر فرد امت کی ہر برائی سے اللہ تعالیٰ حفاظت فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.